من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم. یہ وہی کتاب ہے جس کو حضرت مولانا اثر بات سناتے ہیں. ابھی بہت دنوں تک ابھی وہاں تک پہنچے ہیں کھلا تو ملا. یہ کتاب ماشاء اللہ سب برابر سنایا کرتے تھے. جہاں تک اسی کا نتیجہ ہے کہ یہ سب میرا لکھا ہوا ہے ان کے زمانے کا. کیونکہ جو کتاب سناتے تھے اور دوسرے دن مجید نکلتے تھے
لیا وہ مضمون تو پھر معمولی بات ہے یہ ہم لوگ اسی دن لیے رہتے تھے تو لوگ سمجھتے تھے کہ لوگوں کو کشٹ ہوتا ہے کل تو کوئی نہیں تھا ہم لوگ ہوشیاری لے کے رہتے ہیں اب جگہ ہے نا سبھی کا باون دفعہ سندر کی بھاس طلب کا سمرا کوئی دیکھ کے ہمیں نکال کے نہیں تو لوگ بہت کہتے تھے تم کیسے معلوم جاتا ہے کہ اگر یہ مضمون مانتے ہیں کیونکہ جو مضمون بیان کرتے تھے بار بار بیان کرتے تھے کئی دن بیان کرتے تھے اور جب یہ ہے وہ مضمون لے آتے ہماری تھا کتابیں ہی بتا دیتے بمبئی میں تو بہت زیادہ شور ہو گیا تھا مولانا بار بار یہی کہتے تھے میں تو لکھے رہتا تھا یہ ضروری نہیں کہ ہر آدمی یہ لکھنے میں جانتا ہوں بمبئی لوگ کہنا ہے مسلمان درد نکال دے جو کہتے رہتے میں نہیں تھا بمبئی میں مسجد میں مانگ دے چاہتے تھے کہ مسلمان درد نکال دے چاہے رات بدلا دیا کہ یہ دیکھیے لکھا ہوا ہے اب پہلی چیز کیا ہے طلب کا سمرا کس سفے پر ہے ایک سر سفے پر وہ سنا دے اب لکھا ہوا ہے بھائی لے آؤ ہم سمجھتے تھے کہ کون سی بات چل رہی ہے اس میں بھی اس طریقے سے اور ذرا سا دیر ہوئی کیا ہوتا تھا بس مریضی بھی لگ گئی خون ہے دل پینے کو ڈاکٹر جی ہے کھانے کو یہ غذا ملتی ہے جانا چاہیے دیوان اللہ تعالیٰ انہیں کی سب ہر کتاب پر کیا تو پانی نہیں لکھے جو کتابیں وہ دیکھا تھے جو سب پر لکھا ہوا بڑی مجھے بیسویں آئے نا بیسویں جگہ سے من مجھے سنا کے تھے اس کتاب سے ہر جگہ لکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کے قدر کی طور پر ان کی تعلیمات کتنے لوگ ہیں دیکھنے والے ہیں ان کی کتابوں کتنی دیکھنے والے ہیں تو رتی ہوئی یہ کتاب اکبر ہم بیان کر سکتے ہیں پوجا دیکھتی نہیں بہرحال یہ مضمون سنائے گا جیسے محمد مقاصد شریعت کے حقائق کا بیان مقاصد شریعت کے حقائق اور اس کی تحصیل کی تاکہ سیدنا رفائی کا رہا ہے شان علم کی ایسی تعلیم پر اس کے واجبی حقوق ادا ہوتے رہے علماء کی یہ نہیں ضروری پڑھنا شان علم کی قرآن حدیث کا تمہارے سینے میں علم ہے کیا تم اسے ادا کرتے ہو سے متوجہ کر رہا ہے شان علم کے ایسی تعظیم کرو اس کے واجبی حقوق ادا ہو گئے ہیں اور علم نام ہے حقائق اشیاء دریافت کرنے کا میرے کا تو پڑھا نہیں بہت ہے علم کی تعریف انہوں نے کیا تعریف کیا ہے علم نام ہے حقائق اشیاء دریافت کرنے کا اشیاء کے حقائق کو معلوم کرنا یہ علم ہے فلاسفہ ہمارا کیا کیا ہے اشیاء ہے ان کو کیا معلوم لیکن ان کی درسر ہو رہی تو جب وہ حضامیت میں آتے ہیں کچھ نہیں کرتے کچھ نہیں بول سکتے وہ نہیں کرتے کہتے ہیں اس کو شریعت محمدیہ نے بیان کر دیا ہے ہماری ہم مناطق اور فلاسفہ کی کوئی ضرورت نہیں یہ علم ہے تصوف علمی ہے حضرت زیادہ جو علماء کا رجوع ہوا تو اسی بنا پر ہوا نہیں تھا علامہ جیسا آدمی آ جائے اس طرح بیٹھا علامہ اپنے رحیم بن جائے قاری طریقے تھا ویسے بیٹھ رہے تھے علی میں ایسے بیٹھے جان کر سکتے یہ جان کر دیں میں بھی نقل کر رہا ہوں اگر کہ میں اس لائق رہی شان کس کی ضرورت اس کو نہیں شان علم کی قدر کرو شان علم کی ایسی تعلیم پڑھو ان کے واجب حقوق ادا ہوتے رہے علم کے حقوق ہیں
ہر چیز کے حقوق کو ادا کر رہے ہیں، میاں بیوی بیٹے بچے، لیکن علم جو تم کو دیا ہے اس کے حقوق ادا نہیں کرو گے، یہ نہ معلوم ہے کہ نہیں؟ شان علم کے حقوق ادا کرو، علم تم کو دیا اللہ نے، شان علم کی ایسی تعظیم کرو اس کے واجب حقوق ادا ہوتے رہے، اور علم نام ہے حقائق اشیاء دریافت کرنے کا، اشیاء حقیقت کیا ہے، فرانسہ بھی اشیاء کے لیے اعلان کرتا ہے، یہ شریعت محمدیہ نے بیان کیا ہے ان کے سامنے کیسے ہو گیا، خود انہوں نے مان لیا ہے جو امت محمدیہ نے پورا اس کا حق ادا کر دیا ہے، ہم کو اس کی ضرورت نہیں، میں دن ہے شریعت اور عقل کے ذریعے سے، شریعت اور عقل کے ذریعے سے ایمان کا حق ادا کرو، عقل اپنی یہ اللہ کا عقیدہ ہے، شریعت اور عقل کے ذریعے سے ایمان کا حق ادا کرو، اور یہ حقیقت زبان سے اقرار کرنا اور دل سے یقین کرنا ہے، اسلام کا دل کیا ہے؟ زبان سے اقرار اور دل سے اقرار کرنا، یہ ہے کہ ایسا نہیں لا الہ الا اللہ کہنا اور اس کا اس پر ایمان تصدیق کرنا، یہ ایمان ہے، تصدیق بما جاء به نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اختلاف ہو عقائد کے کتابوں میں ہے کہ ایمان کے لیے تصدیق کافی ہے یا اقرار بھی ضروری ہے، دو جماعت ہے بات کرتے ہیں کہ اقرار اور تصدیق دونوں ضروری ہے، اقرار اور تصدیق بات کر پا رہے ہیں نہیں، تصدیق ضروری ہے بس اقرار کی ضرورت ہے، لیکن اذا طلب منه اقرار، لیکن جب اس کو مطالبہ کیا جائے تو اس کو اقرار کرنا ہوگا، پھر وہ چھپا نہیں سکتا، مسامرہ ہونے والا تھا، جب اقرار کا مطالبہ، ویسے تو نہیں ضروری ہے، لیکن جب مطالبہ ہو کہ ایمان کیا ہے اس وقت تم کو اقرار کرنا لازم ہو جائے گا، یہ علمی بات آپ کی دیکھیے، اور اس کی حقیقت زبان سے اقرار کرنا اور دل سے یقین کرنا ہے، احکام اسلام کی پابندی کرو، احکام اسلام کی پابندی کرو، اسلام نام ہے شریعت کے پیروی اور تقاضائے طبیعت سے بے رخی کرنے کا، ہم لوگ کیا کہتے ہیں اسلام ساری گردن بنے حالت بے اطاعت، نظام میں پڑے نہیں پوچھتے ہیں اتحاد نہ کرنے میں جھکا گیا، کہتے تھے ہمیں کہ ہم لوگوں نے تو یہ پڑھایا ہے نیاز دیوبند تک، یہ کیا لکھ رہے ہیں کہ کیا ہے اسلام تقاضے طبیعت سے بے رخی نہ کرتا ہے، تقاضے طبیعت سے بے رخی کرنے کا اسلام ہے، اقرار بھی ہو اور بے رخی نہ ہو اسلام کے خلاف باتوں سے تو کیا اسلام ہے، نثار اسی لکھا گئی احکام اسلام کی پابندی کرو، اور اسلام نام ہے شریعت کی پہلی ضروری بچہ تعلیمات، اسلامی تعلیم ہے ایمانی، روزہ تو اسی ایمان کے بعد ہی ہے، نماز روزے ایمان کے بعد ہی ہے، ایمانی تم نہیں سمجھو گے تو روزہ کیا کرتے ہو، ایمان تصدیق کا نام اللہ ایک، اقرار بھی ضروری ہے مگر بات ایمانی اقرار ضروری ہے، لیکن رسول بمن ہو اگر اس سے مطالبہ کیا جائے تو اس کو اقرار کرنا ضروری ہے، ہمارا کتاب ہے عقائد، حقیقت یہ ہے جس کی حقیقت یہ ہے کہ اللہ کو وحدانیت کے ذریعے سے پہچان ہے، اس میں کوئی شرک دوبارہ نہیں، دوبارہ اللہ کو نہیں اللہ کو شرک، اللہ کے ساتھ شرک کرو، اکبر القواعد شرک کرنا ہے، اس کے بعد اوپل والدین ہے غلط قسم ہے نا، اوپل اکبر القواعد شرک، اوپل والدین اور غلط اکبر القواعد، یعنی اس کی ذات کو بھی ماہی جانو اور صفات کو بھی اچھا جانو، اپنی ذات کے اعتبار میں یہ ایک ہے اور جو صفات اللہ کے ہیں خصوصی اسے مخلوق شریک ہیں،
اور مطلوب و مقصود اس کے اسی کو بنا. اللہ جب روزہ نماز اذا صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنب. روزے رکھو گے ایمان سے اور ثواب سمجھ کے تب مغفرت ہوگی. پھر روزہ رکھنا نہیں ہے, شرط ہے کہ نہیں. اذا صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنب. یہ سب ایمانیات ہیں, مجھے سب کو جاننا سمجھنا ہر مسلمان کے لیے لازم ہے. یہ نہیں کہ ان کے پتی جو چاہے آپ سمجھ رہے ہیں, جو چاہے کر رہے ہیں, جو چاہے ہم کو معلوم ہے کافی ہے, اتنا تو ان لوگوں کو بھی نہیں معلوم ہے. وہاں جانے میں پتہ چلے گا کہ یہ کیا کر رہا ہے, وہاں جانے میں تو معلوم ہوگا. سب بکواس ختم ہو جائے گی وہاں. یہ بکواس جو کرتے رہتے ہیں روزے جو دیکھتے ہیں دن بجے, اس سب وہاں بکواس ختم ہو جائے گی. آج بکواس جو چاہتا ہے جو کرتا ہے کرو, ہمارا کیا نقصان ہے. مقصود اور مطلوب تھی اسی کو بناؤ. فعال حفیظی بھی تھی اسی کو سب فعال حفیظی. ہم جو کچھ کر رہے ہیں اثر فعال نہیں, نیت کو پاک کرو. لیکن ان کا نصیحت ہے, مولانا بہت دنوں کے بعد آج ایک بار میں پہلے بھی سنا دوں, نیت کو پاک کرو. نیت کہیں ایک دستاوت برسام رات ایمان وہ ایک طرح نیتیں جو ہے جس کی حقیقت دل میں کسی بات کا آنا ہے, جس کی حقیقت دل میں کسی بات کا آنا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مطلع نہیں ہو سکتا. تمہارے دل میں اللہ کے وعدانی دائی کوئی نہیں جانتا, اللہ جانتا ہے. ادب کو پختہ اور کامل کرو. ادب جیسے ایمان, ادب کو پختہ اور کامل کرو. ادب نماز روزے کا ادب, ادان کا ادب, والدین کا ادب, رسول کا ادب, خدا کا ادب, قرآن کا ادب, کیا ادب اکثر کو کل وہاں ادب طریق سب ادب ہی ادب ہے. اکثر کو کل وہاں ادب طریق کل ہو جاتی ہے. اللہ ہم سب ہمارے ایک بہت بڑے عالم کہتے ہیں, میں اپنے استاد کے پاس رہا, نو سال ادب سیکھا, ایک سال ہی بہت بڑے عالم, نو سال ادب سیکھا. آج ادب کے بارے میں جانتے بھی نو انہیں سب سیکھا کے آ جاتے ہیں, گئے آ گئے چند میں لے جاتے کچھ نہیں. ادب کو پختہ اور کامل کرو. جس کی حقیقت ہر چیز کو اس کے موقع پر رکھنا ہے. وعد میں اقتصاد کی رعایت کرو. یعنی کتنی ایندھن اچھی وعد میں, یعنی کہ نیو یارک میں بس لندن میں گیا تھا, ہمارے وعد میں بہت لوگ شریک ہوتے تھے. لون کام والا نا, یہ کسی کے وعد میں اتنا ہی لندن میں جو شریک نہیں ہوتے, آپ کے والد اس وجہ شریک ہوتے ہیں کہ آپ مختصر جان سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا 25 منٹ ہے, 25 منٹ زیادہ نہیں ہو سکتا. ہمارے مسلم سر بڑے قائل تھے, 15 منٹ بیان کرنا تھا, کبھی گھر بھی نہیں دیتا تھا, 14.5 منٹ کا ختم. آپ نے دیکھا کبھی گھر بھی نہیں دیتا, کہہ دیا 15 منٹ ختم. محتمین صاحب اسی کو مسلم سے بہت جاتا ہے کہ کیسے مانا رہا ہے, معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ کیا بہت بڑے بھولے والے آدمی تھے, نمبر 10 آدمی تھے, نہیں تھے بھولا بنتا ہے نہیں آدمی جانتے, وہ اسی پر میں گیا وہاں عید کے بعد ہی ہوتا دے دیا لوگ ہیں جانتے ہیں اسے سن جانے جہاں ہماری کے سامنے تک گالی جانا ہے ہر طرح سے تلوار بندوق ہوئی. میں تھوڑا سا رکا, انہوں سے کہا آپ لوگوں نے کام لے آگے ٹہرا دیا, ایک چٹاپ سے نکال کر کے مردان کاغذات آپ نے ہم کو کھڑا کر دیا. بڑھ جایا ان نکل آپ کو دن آدمی جب دوسرے کہا گئے تھے میں
یار اللہ فرما رہا ہے تمہارے نبی کے متعلق ہے تمہارے نبی کے متعلق کہہ رہا ہے انک اللہ خلق العظیم نبی کہہ رہا ہے وہ اس لیے مقام اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں سیدنا رفائی سیدنا عبد القادر جیلانی یہ وہی لوگ تھے میرے قرآن فور بر وقت جب بھی مجھے ہر وقت کے گولی لگے گی اب تک نہیں کوئی طرح ہر وقت یہ کہہ کے بول دیا میں نے اسے بھی جان دیا میں نے نا عبداللہ رحم پوچھ لیجیے ان نے کہا لالا خوبی نبی وہ اس وہاں نبی یہ کہہ رہا ہے کہ میں مبعوث کیا گیا ہوں اس کے لیے مقابلے اخبار کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں سید آدمی قاری جیلانی پر کام نہ دیا ہے حضرت سید آدمی قاری جیلانی پر مانے ہیں کہ اے لوگوں نہیں اے چاند آؤ اے سورج آؤ نبی کی دیروان کیڑی ہو رہی ہے ہم سب مل کر کے دوس کر رہے ہیں یہ میں جان گیا اسی حضرت میں پھر اس کے بعد میں نے کہا وقت یہ ہے آؤ ہم دوس کریں یہ کیا جگہ بیٹھے ہو سب آگے گر گئے من نہیں گیا پہلے چار جواب ہے سب جتنے چلے گئے بھائی محتمین صاحب نے ہماری یہی کر دے رہے کہ ہوا کیا بھولے آدمی کیا کیا مارا کیا کیا مارا میں نے کہا آئے مری ان کا دادا پھر کے عزیز تمہارا نبی پھر کے عزیز پر نبی خود کہہ رہا ہے کہ وہ اس سے لے کر میں مکان میں اخلاق میں مکان میں اخلاق کی تکمیل کیا رہا ہوں اور سید عبد القادر یہ نہیں فرما رہے ہیں اب اسے دم دے وہ سید عبد القادر کی اے سورج آؤ اے چاند آؤ ہم سب لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیوار جو ٹیڑھی ہوئی ہے اس کو جوس کر رہے ہیں میں نے کہا وقت یہ ہے تم یہ کر کے آیا سب تیار لے کر کے آ گیا ہمارے پاس ادب کو نصیحت پوری طرح کرو پھر اس کے بعد کبھی کچھ بولا نہیں سب ناشتہ کرانے لگے مجھ کو میں جاتا تھا عید میں جاتا ہوں تو وہ لوگ ناشتہ کرانے کے لیے دعوت دیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ بہت بڑا کام اول لیا ہم سے اور اب تو پورا پورا گزارتی الحمد للہ جہاں کا جو پیار کر نصیحت پوری طرح کرو جس کی حقیقت روح کے پار کا طریقہ بتلانا ہے روح حرص نہیں تما نہیں لالچ نہیں روح کو سکھاؤ جب زہد آئے گا دنیا میں تو بہت سی بڑائی دور ہو جائے گی محبت میں سچائی پیدا کرو اللہ کے لیے محبت کرو سچائی اللہ کی محبت یہی ہے اللہ کے لیے محبت کرو محبت نام ہے محبت نام ہے محبوب کے ماسوا کو بھول جانے کا محبوب کے ماسوا کو بھول جانا یہ ہے محبت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم صاحب نے سب کو بھول جاؤ جو کچھ ہے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ کتنی دن بعد محمد البشر اللہ کا بشر بل بجا کو بن رہا جائے دعا میں ادب کی پوری رعایت کرو دعا میں ادب کی پوری دعا اللہ سے کر رہے ہو اوپری دل سے نہ کرو دل سے کرو اللہ کو حاضر ناری سمجھے کرو کیسے وہ دعا قبول ہوگی جس کا دل بارہ بات ہے دعا خلوص کے ساتھ توجہ کے ساتھ اللہ کو حاضر ناری سمجھ کر کے اللہ کو کارساز سمجھ کے دعا کرو دوست کو آپ سب لوگ سامنے دے رہے ہیں دعا اسی طرح کیجیے ہم سب کے لیے ایک دوسرے کو کریں ہم لوگ کچھ نہیں پریشانی ہمارا ایک بہت خاص خالی کہیے مدری کہیے جو کچھ عبد الماجی اس کی بیوی کے حال میں بہت نازک ہے اسی وجہ سے تمہیں پچھڑے پیسہ جن لیے اس کے لیے دعا کیجیے جاؤ بہت اسپتال میں بھی داخل کیجیے اس کے اصل رنج ہم کا تھوڑا سا
اس کا نہیں مطلب ہے. خادم خاص 24 گھنٹے ایک خادم. دعا میں ادب کی پوری رعایت ہو. یہ حقیقت ہے اپنی حاجت کو بلند بارگاہ جناب باری تعالیٰ میں پیش کرو. ہماری حاجت ہے اس کو کوئی پورا نہیں کرے گا سوائے اللہ. تصور کے مینار کو بلند کرو کیونکہ جو سب زمین ہے وہ ہے. تصور کے مینار کو بلند کرو اور تصور نام ہے ترک اختیار کا کہ بندہ اپنی تجویز و ارادہ کو رضا حق میں پڑا کر دے. ہماری کوئی جو اللہ گھر کے دوست ہر کے دوست میرا سچے گوشت دوست کی سرچا ہے جو سب چیز ہے. یہ تصور کی حقیقت سوفی رہے تھے ہم سب ہر کے دوست میرا سچے گوشت. غلامی کے راستے کو مضبوطی سے پکڑے رہو اللہ کی غلامی. عبودیت غلامی کے راستے کو مضبوطی سے پکڑے جس کی حقیقت ہے دنیا کو چھوڑ دینا دعویٰ نہ کرنا مشقت برداشت کرنا کوئی مشقت ہے برداشت کرنا. مولا سے محبت کرنا سب سے محبت کرتے ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ جو مومن ہیں اللہ. والذین آمنوا ان کی عالی شان ہے مومن کی. والذین آمنوا اشد حبا للہ کافر وہاں بھی دعویٰ کریں گے کہ ہم زیادہ محبت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اگر محبت تم کرتے ہو تو ظلم کھل جاؤ. نہیں کھلیں گے. مومنین سے کہیں گے تم ہمارے مہم ہو تو ظلم کھل جاؤ. سورو کھل جاؤ مومنین. اس وقت اللہ کی طرف سے ندا ہوگی ہمارے اللہ فرماتے تھے یا نور یا نار اونی پر دو سلامت علی ابراہیم امت محمدیہ پر سرد ہو جاؤ. مجال نہیں کہ آگے آ سکے. جب ابراہیم علیہ السلام بھی جلا نہیں سکتی تو امت محمدیہ بھی جلا نہیں سکتی. اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بہت نوازا ہے تاکہ ہم لوگ اس کو سمجھتے اس کی قدر کرتے. قرب کے راستے مولا سے محبت کرنا قرب کے راستے کو سنوارتے رہو. جس کی حقیقت اللہ کے سوا ہر چیز سے الگ ہو جاؤ. چھوڑو نہیں اللہ کی محبت ہو گئے. اب رکھاری فرماتے تھے کہ اللہ کی محبت ضروری ہے دوسروں کی محبت بھی ضروری ہے. فرق یہ ہے کہ اس محبت کو غالب رکھو جیسے یہ ہاتھ ہے یہ اللہ کی محبت ایسے رکھو. فکر سے پوری طرح راستہ ہو جاؤ. اس کی حقیقت ظاہر اور باطن کی باہم موافقت. نعمت عافیت کی بڑی قدر کرو. نعمت عافیت کی اب سامنے مولوی لوگ رہتے تھے فرماتے عافیت مانے جانتے ہیں بڑے بڑے علماء کے عافیت مانے جانتے ہیں جنہیں بڑے بڑے مولانا لوگ مثال دن جانے کرتے. جو میں بتاتا ہوں جس کی حقیقت یہ ہے کہ سانس بدون مشقت کیا ہے یہ عافیت. جس کی بدون مشقت کے لیے اور عمل سارے بدون رعایت ہوتا رہے یہ میں مشقت عافیت. ضرور پوچھتے تھے کہ آپ کو معلوم ہے آپ کس معنی کے عافیت دعا بھی کرتے ہو کراتے ہو
آپ کی ہدایت دی ہے کہ بدون تکلیف کے ساتھ کیا تاثیر کی تکلیف ہے اور بیماری کی بھی مساجی کی تکلیف ہے سانس آسانی سے آتی جاتی ہے روزی بغیر مشقت کی ملتی رہے یہ نہیں کہ کمائے کمائے دو روٹی مل گئی نہیں آسانی سے دعا کرو کہ اللہ رزق میں ہمارے آسانی پیدا کرنا ہے مشقت مطلوب نہیں ہے رزق بغیر بدون مشقت کے ملتا نہیں اور تیسری چیز سب کی اصل جو ہے جو عمل بدون ریا کے ہوتا رہے یہ ہے کھانا بھی اچھا ہو صحت بھی ہو کافی نہیں ہے آپ کے لیے عمل اللہ کے لیے ہوتا رہے یہ ہے آپ کے وہ خیر الدنیا ہے یہ خیر الآخرت ہے آپ یہ کہیے کہ دونوں جہان میں آدمی کو آپ یہ استقامت یہ ہر بچھارے رہو استقامت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر کسی چیز کو ترجیح نہ دو حلال روزی تلاش کرو حلال یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے بھائی جاؤ حلال روزی تلاش کرو حلال وہ ہے جس کے کھانے والے کو دنیا میں سامان نہ دینا پڑے وہاں جا کے پکڑ ہوگی وہاں جا کے آخر میں اس کی وجہ سے موقع آنا ہو دانت کے راستے پر سیدھے جمے رہوں دانت یہ تمام اقوال و اقوال و احوال میں اللہ کی رضا طلب کرو صبر کے دستے کو پکڑے رہو صبر یہ غلط چیز ہے اس بات سے میرے یاد سناتے تھے مل گئے کے پاس دانت کے راستے پر سیدھے جمے رہو دانت یہ کہ تمام اقوال و افعال و احوال میں اللہ کی رضا طلب کرو صبر کے دستے کو پکڑے رہو صبر یہ ہے کہ دل کو اللہ تعالیٰ کے حکم پر جمائے رکھو جو اللہ ہر کے دور میرا سمجھے کو اجرت و خلوت کو گلشنی ہے تنہائی کو پاکیزہ بناؤ اجرت تنہائی میں بھی ادھر کے جہاں حل مساوی کا خطاب نہ لاؤ اس کو اللہ کے قرب کو اچھا رکھو اور اس کی حقیقت یہ ہے یار دنیا سے دور رہیں لیکن اسے تما نہ رکھیں اور لوگوں سے ملنا شروع کیا یعنی دل ان کے ساتھ مضبوط وہاں کا پرمت عامل ہے جگہ جگہ اٹھا کیا نہ رکھیں مطلب دل کو ان سے مضبوط نہ رکھیں بڑی تعریف کیا جو چھانوی نے اس پر اس ترجمے پر تعریف کیا بہت تعریف کیا اس کا شروع میں ہے اگر کے بدائی کے درمیان ہی بیٹھا ہو دل کے دل کو اس کے ساتھ مضبوط نہ خلوت در انجمن حضرت نقشبندیہ کا خاص خلوت در انجمن انجمن میں ہونے کی خلوت یہ حضرت نقشبندیہ کا خاص وطیرہ طریقہ ہے ہم لوگ نقشبندی بھی ہیں خلوت خلوت در انجمن انجمن ہے لیکن دل اللہ سے لگا ہوا ہے ایک لمحہ کے لیے بھی غافل نہیں بہت سے اللہ والے ایسے ہوئے کہ بیٹھے ہیں خلوت در انجمن ہمارے حضرت محمود احمد صاحب نقش بندی تھے کچھ ہوتا تھا اسے یار کچھ بچھا ہوا تھا آگ لگ گئی اس کے اندر سب رہا تھا آگ اچھا ہر وقت یہ وقت انہیں میں ہے بھی اور نہیں ہے بارہ یہ تھوڑا سا ہم نے سر آ گیا بڑے بزرگ کے ارشادات ہیں جیسے آئے ہیں اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے آپ حضرات کو بھی بر وقت سنایا شاید حضرت کے بعد میں نے کبھی سنا ہے نہیں جیسا بھی آج نکلنا تک بھی ہے لیکن حضرت بھی خود سناتے رہتے تھے شاید کبھی سنایا میں نے حضرت سنا دے رہا بولا بات سب آتے تھے تو علم کی قدر کرو علم تم کو دیا ہے اس کے حقوق کو ادا کرو کتاب و سنت کا علم معمولی نہیں بہت بڑی نعمت ہے بہت بڑی دور ہے میں نے بیان کیا مجھے خود بھی اثر ہے دعا بھی کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے بھی تمام صفات عالیہ سے مجھے صبر بھی دے اور علم دے شکر بھی دے توازن بھی دے انتظار بھی دے تمام صفات عالیہ ہیں شکستگی پیدا کرنے والے ہیں
فکر سے ہی جانے پہنچتا ہے. ہر چیز ہر چیز ٹوٹنے کے بعد اس کی قیمت کم ہو جاتی ہے. بہت فرق ہے, ہر چیز ٹوٹنے کے بعد اس کی قیمت کم ہو جاتی ہے, لیکن دل جتنا شکستہ ہوتا ہے اسی پر نظر آیا ہوتا ہے. شاہ عبد العزیز صاحب نے لکھا ہے کہ جو ربی لڑکا ہے وہ بھی نفع دکھانی نہیں اس کو, جب کوئی مضمون بیان کیا جائے گا اور نہ سمجھ میں آئے گا تو کیا ہوگا شکست کی یہ دل میں, یہ کسی نے لکھا ہوگا. دیکھ لو تفصیل عربی میں دیکھ لیجیے. بارہ یہ چیزیں ہیں, سراتا ہوں سراتا رہوں گا. اللہ مجھے بھی عمل کے لیے آپ کو بھی, اللہ سب سے بڑی بات اللہ پسند کرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں اس کی مقبولیت حاصل ہو دعا کی رب العالمین اللہ جی اصل بل آپ کو بلا آپ کے در کے دین و دنیا میں بلا آپ اللہ نے اصل کا علم نہ ہے عمل مت بنتا ہے. اللہ نے اصل کا علم نہ ہے وقلم خاش ہے شفا ان من کل دا جب بنا آپ لمبا شریف کی برکت سے اور پاس کی برکت سے ہمارے نفوس کا تصدیہ فرما دے جو اخلاق مطلوب ہیں اللہ کے نزدیک محبوب ہیں اللہ کے نزدیک. اللہ اخلاق سے ہمارے قلوب کو مسرت اور مزین فرما دے. اللہ شریف آ رہا ہے ختم ہی ہو جائے گا اللہ, اس کے درمیان میں وہ صفات آ رہی ہے جو اللہ کو پسند ہیں ان سے ہمارے دلوں کو متصل فرما دے, وہ اخلاق جو اللہ کو محبوب ہیں ان سے متخلف فرما دے. اللہ یہی نہیں بلکہ سارے عالم میں دین کی فکر حبت ریح ایمان ایمان کی ہوا چلا دے اللہ, یہ اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں. اور کوئی کتاب ہے اذا حبت ریح ایمان, جب ایمان کی ہوا چلے. رمضان بکری یہی آیا ہے تعال ردو, ہوائیں چل رہی ہیں نظیر کی, تعلق کرو اسے پا جاؤ گے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللہ ہم سب کو آپ کے لیے یہ محبت اور نسبت سے سرفراز فرمائے, علم صحیح سے نوازے, قلوب کی خشیت سے اللہ اپنی محبت سے مزین فرما دے.